دير دا حسر لو نهبا دان قرباني جان دا دي خوري بچي يمبا دي خوري قرباني جان دي خوري زلوي كده سيكا والي دير السلام علیکم گائز، کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو گائز فائنلی ہمارے کزن نجان نے بلاگ شروع کیے ہیں، تو اس بلاگ میں ہم جا رہے ہیں یونیورسٹی آف ملاگن کے قریب، تانا کے قریب جو پارک ہے اس پر یہ ہمارے سارے کزن بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہم وہاں جا رہے ہیں۔ آپ یہ ٹریفک بھی دیکھ رہے ہیں، یہ یونیورسٹی آف ملاگن ہے، یہ ابھی ملاگن یونیورسٹی کا ایریا شروع ہو چکا ہے۔ تو یہ سارا جو آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ یونیورسٹی آف ملاگن کا ایریا ہے، دونوں سائڈ ایک طرف ہاسٹلس ہے اور ایک طرف یونیورسٹی ہے۔ تو فائنلی ہم ابھی بہت قریب ہے پارک کے، تو ہمارے ساتھ رہیے، ہم آپ کو پورا بلاگ دکھائیں گے۔ دودا ملایو ہم بسے کے پھول دا پاتو پرفرا روزیا پرزیا پھا ہر سے دیے تھے پھا نماز تو بھائی تنہا دے تو بھائی ہم پہنچ گئے ہیں، اور باقی نصیب اللہ آپ سے بات کریں گے۔ تو گائز ہم پہنچ گئے، یہ سارے ہمارے کزن ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے کزن ہیں۔ تو یہ کہہ رہے تھے کہ ہم کوئی سیر سپاٹی کے لیے جانا چاہتے ہیں، تو چلو ابھی دیکھتے کہ پارک کیسا ہے، تو ہمارے ساتھ رہیے۔ بڑ تکلیف ہو مکو سو روپئے دن آواز سے پندرہ دو دن سو روپئے آواز سے دسی روپئے دن آواز تو دسی روپئے دن آواز سے